السلام علیکم ناظرین، یہ ہیں کوئٹہ کے پہاڑ جو کہ کوئٹہ کے راستے یوب سے آگے تقریباً آتے ہیں، تو یہ بہت بلند و بالا پہاڑ ہیں. ہماری گاڑی یہاں پہ خراب ہوئی تھی، ہم نیچے پہاڑ سے اترے تو یہاں پہ میں نے دیکھا کہ قدرتی طور پہ پہاڑ کے نیچے سے کافی چشمے نکل رہے ہیں، پانی نکل رہا ہے. حیران کن طور پہ آپ یہ دیکھیں کہ یہ خدا کی شان کہ یہ کافی جگہوں سے اس طرح، یہ دیکھیں ناظرین کہ یہ پانی بہہ رہا ہے، اور یہ خود میں نے وہاں پہ ویڈیو بنائی. بہت صاف شفاف پانی ہے، کافی ساری جگہوں سے یہ نکل کے ایک چشمہ بناتا ہے، اور یہاں کے یہ قدرتی طور پہ نکلنے والا میں نے زندگی میں پہلی مرتبہ یہ دیکھا ہے. آپ بھی دیکھیں، اور بہت ہی خوبصورت پہاڑ ہیں یہاں پہ، بڑے بڑے پتھر پڑے ہیں. ہماری گاڑی خراب ہو گئی تھی، تقریباً ہم ڈیڑھ گھنٹہ یہاں پہ کھڑے رہے، اور ادھر پانی بہت ہی شفاف پانی ملا. بندہ سوچ ہی نہیں سکتا کہ اتنے بڑے پہاڑ کے نیچے سے اس طرح پانی نکل رہا ہے قدرتی طور پہ، اور یہ کافی جگہوں سے نکل کے یہ ایک چشمہ بناتا ہے. لوگ اس میں نہاتے بھی ہیں، مسافر آتے ہیں، ٹرپ والے لوگ آتے ہیں وہ بھی اس میں آ کے نہاتے ہیں. یہ دیکھیں لوگ نہا رہے ہیں، انجوائے کر رہے ہیں اس کو. بہت ہی خوبصورت منظر ہے، یہ شیئر کریں.